نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں آپ کو یہ سکھایا ہے کہ بھائی جس زندگی کے جس مرحلے میں ہو اللہ سے کچھ نہ کچھ مانگو. یہ جو ادعیہ مسنونہ ہے نا, صبح کو اٹھ کے یہ مانگو اور بیت الخلاء جاؤ تو یہ مانگو اور وہاں سے نکلو تو یہ مانگو, مدرسے میں مسجد میں جاؤ تو یہ مانگو, راستے میں یہ مانگتے چلے جاؤ, یہ دعا کا ذوق پیدا کرنا مقصود ہے. اور جب یہ پیدا ہو جاتا ہے تو پھر آدمی کا دل وہ ہر وقت کچھ نہ کچھ مانگ رہا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ سے. جب یہ دل لگ جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف تو چاہے زبان سے کچھ بھی کہہ رہا ہو بندہ, کسی بھی مشغلے میں مشغول ہو, لیکن دل اس کا متوجہ ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگنے کی طرف. اور یہ اللہ جل جلالہ تک پہنچنے کا بہترین, آسان ترین, مختصر ترین راستہ ہے کثرت دعا. تو اس لیے قرآن کریم نے دعائیں سکھائی ہیں, یا نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مانگی ہیں یا ان کی تعلیم عطا تعلیم دی ہے, ان کو پڑھنا یہ اس لیے ہے تاکہ کچھ کچھ کا ذوق پیدا ہو, دعا کرنے کا ذوق پیدا ہو. اب جس کو ذوق ہو جاتا ہے تو وہ ہر لمحے اپنے ہر کام میں اللہ تعالیٰ سے رجوع کرتا ہے. حضرت حکیم الامت مولانا تھانوی قدس اللہ تعالیٰ سرہ کی یہ بات میں نے حضرت اپنے شیخ سے نہ جانے کتنی بار سنی کہ جب کوئی اللہ کا بندہ مجھ سے یہ کہتا ہے کہ مجھے آپ سے ایک بات پوچھنی ہے, فرمایا کبھی تخلف نہیں ہوتا کہ ایک لمحے کے لیے دل ہی دل میں اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہوں, یا اللہ پتہ نہیں کیا سوال کر لے گا, تو اللہ مجھے اس کا صحیح جواب دل میں ڈال دی. تو اپنی ہر قدم پر انسان جو ہے وہ حاجت کا بلندہ ہے, حاجتوں کا ہر دم اس کو کوئی نہ کوئی حاجت درپیش. تو جب بندہ اس بات کا عادی اور خوگر بن جائے کہ جو حاجت بھی ہوگی میں اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر کے اس سے مانگوں گا, یا اللہ ہی میری حاجت پوری کر دے, کوئی کشمکش ہوگی یہ کروں یا یہ کروں, تو اللہ جل جلالہ کی طرف متوجہ ہو کر کہے گا یا اللہ اس میں جو بات صحیح ہو وہ دل میں ڈال دیجیے. اللہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم, ایک تو استخارہ ہوتا ہے نا, وہ استخارے مسنونہ ہے, دو رکعت پڑھو, دو رکعت پڑھ کے پھر استخارے کی جو دعا ہے وہ پڑھو, اس میں کم از کم 5-10 منٹ لگ جاتے ہیں اگر آدمی باقاعدہ استخارہ کرے. قربان جائیے نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے, انہوں نے ہمیں آپ نے ایسا طریقہ بتا دیا کہ جب کبھی کشمکش ہو کسی معاملے میں چلو یہی کہہ دو, اللہم خر لی واختر لی, اللہم خر لی واختر لی, بس لمبے چوڑے استخارے کی بھی اگر کبھی اگر موقع نہیں ہے وقت نہیں ہے تو اتنا کہہ دو, اللہم خر لی واختر لی, یا اللہ آپ میرے لیے پسند کر دیجئے ان دو راستوں میں سے جو میرے سامنے ہیں, جو راستہ میرے حق میں بہتر ہو وہ آپ خود پسند کر دیجئے اور اسی کو مقدر بھی کر دیجئے کہ میں کروں تو وہی کروں, کر کے دیکھو یہ کام. روزانہ انسان کو کوئی نہ کوئی کشمکش پیش آتی ہے, کوئی نہ کوئی کشمکش پیش آتی ہے. ابھی میں تقاضا ہو رہا ہے کہ کھانا کھاؤں پہلے یا سبق پڑھوں سمجھے, یا مطالعہ کروں, کہہ دو اللہم اغفر لی واغفر لی, پھر جو ہوگا وہ انشاءاللہ تمہارے حق میں بہتر ہوگا. تو جب عادی بن جاتا ہے بنجا دعا کرنے کا, تو اس ہر لمحے اس کا تعلق اللہ جل جلالہ سے
कायम रहता है। इसलिए मैंने ये सिलसिला शुरू कर रखा है, अल्लाह ताला इसका फ़ायदा पहुंचा दे हम सबको।